प्रेस कॉन्फ्रेंस का जो मकसद है वो पाकिस्तान के मौजूदा सूरत हाल के ऊपर, जिस तरह ख्वाजा आसिफ ने पार्लियामेंट के ऊपर बयान दिया और पाकिस्तान में इस वक्त जो ऐनी सूरत हाल है उसके मतलब, और पाकिस्तान में ह्यूमन राइट्स की जो वायलेशन हो रही है उसके मतलब, और उसके बाद और जो इलेक्शन जो सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला था कि 14 मई को इलेक्शन होने हैं वो भी तख़ीर हो गई है उसके मतलब, और इसके अलावा फ्रीडम ऑफ स्पीच के ऊपर और जो इस वक्त सिलसिला चल रहा है इसके ऊपर हम बात करेंगे। और सबसे पहले मैं रिक्वेस्ट करूँगा मोहतरम जनाब अजहर सिद्दीक एडवोकेट साहब को कि वो बात का आगाज़ करें, और उसके बाद हम जो भी फर्दर जो भी यहाँ नुमाइंदे मौजूद हैं मुख्तलिफ सिविल सोसाइटी के, डॉक्टर फोरम के, बिजनेस फोरम के, ओवरसीज़ कम्युनिटी के, हम उसके बाद अपने सवालात का जवाब भी देंगे। बहुत शुक्रिया जी। इस वक्त बुनियादी तौर पर भट्ट साहब ने शॉर्ट में बता दिया है। सबसे पहला डिमांड है कि ख्वाजा आसिफ साहब लगता है कि अनपढ़ आदमी है, उन्हें हलफ नहीं पढ़ा, आईने पाकिस्तान 77 का नहीं पढ़ा, और उन्हें चाहिए कि उर्दू, अंग्रेज़ी, फ़ारसी, सराइकी या अरबी में आईने पाकिस्तान का मुताला कर लें और ध्यान से पढ़ लें। और चूँकि एक वज़ीर को जब आइन और कानून ही नहीं आता तो वज़ीर बनना उनका हक़ नहीं है। जो अल्फाज इस्तेमाल किए हैं जहाँ पुरज़ोर मज़म्मत है, उसके अलावा उनके ख़िलाफ़ हरजाने का या डेफेमेशन का भी कार्रवाई शुरू करने जा रहे हैं ओवरसीज़ के हवाले से यहाँ से, और उनका मुतालबा है कि वो फौरी तौर पर मुस्ताफ़ी हो जाएं और पूरी ओवरसीज़ कम्युनिटी और पाकिस्तान कम्युनिटी से माफ़ी मांगे। दूसरी बात है ह्यूमन राइट्स के हवाले से, जो कि यहाँ सब नुमाइंदे बैठे हैं, मैं चाहूँगा वो इनफरादी तौर पर बात बताएँ आपको कि क्या हालात और वाक़यात हैं। एक जो हमारा मुतालबा है कि इमरान रियाज साहब के ख़िलाफ़, मैं चूँकि पाकिस्तान में वकील रहा हूँ उनका, आजकल यहाँ हूँ, हर एक को पता है कहाँ है, किधर है, अभी तक जबरी जो गुमशुदगी है, जो जबरी अगवा है, अभी तक सामने नहीं आ सके। हम फौरी मुतालबा करते हैं कि उन्हें बाजियाब कराया जाए, अगर कोई मुकदमा है उनके खिलाफ तो मुकदमा दर्ज किया जाए और कानून के मुताबिक कार्रवाई की जाए। जहाँ तक 9 मई के साने की बात है, पुरजोर मजम्मत है, कोई हम में से उस वाक़े को सपोर्ट नहीं करता है और उसी का राइट टू फेयर ट्रायल या ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ की बात कर रहा है। जो पाकिस्तान की, जो इंग्लिस्तान के अंदर रूल ऑफ लॉ, उसकी बात हो रही है। मिलिट्री कोर्ट्स को कोई नहीं मानता है और हम मुतालबा करते हैं कि उन सब का ट्रायल जो है वो आम अदालतों में लिया जाए। सुप्रीम कोर्ट से भी मुतालबा है कि सारे मामले में और जितने लोग गिरफ्तार हैं उन सब की तफसीलात फराहम की जाए, वो भी कौम के सामने आ जाए। इलेक्शन के हवाले से बड़ा वाज़ेह है, इलेक्शन अगर दोबारा डिले करने की कोशिश की गई तो भरपूर मुज़ाहमत का और तहरीक का आगाज़ वकला पहले ही कर चुके हैं। तो यहाँ इंटरनेशनल कम्युनिटी भी इस बारे में बड़ी वजाहत के साथ है कि अगर अब कोई इलेक्शन मुलतवी करने की कोशिश की गई तो पूरा भरपूर आवाज़ उठाई जाएगी और पूरी दुनिया में इस बात को ज़ोर और शिद्दत के साथ कहा जाएगा कि इलेक्शन फौरी तौर पर करवाए जाएँ और किसी तरह से भी इसका डिले जो है। और अगली बात जो है कि पंजाब के असेंबली के जो इलेक्शन जो नहीं कराए वक्त के ऊपर, वो तौहीन अदालत की कार्रवाई इसके बारे में शुरू की जाए। नाम बताए ना। डॉक्टर अंदलीब साहबा जो चेयरपर्सन है APPC डॉक्टर फोरम की, दोबारा से नाम बोल रहे हैं इनका? डॉक्टर अंदलीब साहबा, पूरा नाम डॉक्टर अंदलीब यूनुस, चेयरपर्सन। डॉक्टर अंदलीब यूनुस, मैं यहाँ के मेडिकल एसोसिएशन की चेयरपर्सन हूँ, स्पेशली वुमेन एम्पावरमेंट। ऑब्वियसली पाकिस्तान की सिचुएशन से कितनी कॉम्प्लेक्स हो चुकी हुई है कि एक के बजाय बहुत सारे पहलू हैं कि जिनके बारे में आवाज़ उठाना और इस वक्त हमारा फ़र्ज़ है और हम में से कम्युनिटी का हर मेंबर चाहता है। विमेन एम्पावरमेंट ग्रुप की चेयरपर्सन होने की हैसियत से जो सबसे पहला मेरा पॉइंट है वो ये है कि इस वक्त जो एक वे ऑफ रिवेंज देखा जा रहा है और स्पेशली हमारी सोसाइटी में, एशियन सोसाइटी में, उसकी ना कभी कोई तारीख मिलती है ना कभी कोई मिसाल मिलती है। तो उसकी भरपूर मजम्मत करते हैं हम, और हमें इस वक्त ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन जितनी भी हैं
اور جتنے بھی مختلف پاکستان میں اور بیرون ممالک میں ہیومن رائٹس آرگنائزیشن اسپیشلی ویمن کے جو رائٹس کے بارے میں جتنی بھی تنظیمیں ہیں ان سے اپیل بھی کرتے ہیں، اور ہم لوگ ان سے ڈائریکٹ رابطہ بھی کریں گے اس بات کے لیے کہ جی پاکستان میں جس حد تک اس وقت ویمنس کے رائٹس کے حوالے سے جو وائلیشن ہو رہی ہے، پردہ اور چادر اور چار دیواری کی جس طرح سے توہین کی جا رہی ہے، یہ بات تو سمجھ آتی ہے کہ جو لوگ انوالو ہیں ڈائریکٹلی کسی نہ کسی طریقے سے یا ان پہ کوئی نہ کوئی الزام ہے، وہ ان کے خلاف حکومتیں اور سیاست میں چارہ کاری کی جاتی رہی ہے، لوگوں کو زدوکوب بھی کیا جاتا ہے، جیلوں میں بھی ڈالا جاتا ہے، لیکن اس بات کی مثال کوئی نہیں ملتی کہ ان کے رشتہ دار یا ان سے ریلیٹڈ مختلف لوگوں کو بھی زدوکوب کیا جائے، انہیں ہراساں کیا جائے اور ان کے خلاف اس حد تک کارروائی کی جائے۔ ابھی ریسنٹلی میرے جیسے کہ میڈیا میں بہت زیادہ موجود ہیں جو کلپس آ رہے ہیں، جو ویڈیوز آ رہی ہیں، انتہائی شرمناک، انتہائی افسوس کی بات ہے، اور کسی بھی لحاظ سے آپ مذہبی لحاظ سے، اسلام کے، پاکستان کے قانون کے لحاظ سے آپ دیکھ لیں، آئین کے حساب سے دیکھ لیں کہ کیا وجہ اور کیا ضرورت ہے اس بات کی کہ جی پولیس لوگوں کے رشتہ داروں کے گھروں میں جائے اور وہاں پہ ان لوگوں کا ان عورتوں کے ساتھ جس طرح سے بدتمیزی کی جا رہی ہے، زدوکوب کیا جا رہا ہے، مین کہ اس حد تک ہے کہ یہ کھلی ہیومن رائٹس کی، اسپیشلی ویمنس کے رائٹس کی، ان کی آنر اور ڈگنیٹی کی اس حد تک توہین ہے کہ جس کا آپ نہ تو کوئی مثال ملتی ہے، اور اس کے خلاف بھرپور ایکشن اٹھانے کا ہم نے فیصلہ کیا۔ دوسری بات، پاکستان اوبیسلی اظہر صدیق صاحب نے مختلف پہلوؤں کے اوپر بھی بات بتائی ہے، یہ بات سب سے اہم ہے اسپیشلی جو ہے کورٹس کے حوالے سے کہ ہماری جی اپنی جو عدلیہ ہے ان سے میری اپیل ہے کہ اب تک جتنا بھی پروسیس چل رہا ہے ہم چاہتے ہیں کہ وہ اس کو اسٹرانگلی ایکٹ کریں، جو ڈیسیژنز وہ لے رہے ہیں ان پر امپلیمنٹ بھی کروائیں، اور جو کوڈ آف کنڈکٹ جو بنتی ہے جن لوگوں کے خلاف جو کہ آئین کے اور سپریم کورٹ کی کنٹمپٹ آف کورٹ جو بنتی ہے، اس وقت جو سپریم کورٹ کے احکامات ہیں جو الیکشن کے حوالے سے ہیں یا اور مختلف حوالوں سے جو دیے گئے ہیں ان پہ عمل درآمد نہیں ہوا تو اس کے اوپر بھی عمل درآمد کروایا جائے۔ جی اب میں ڈاکٹر حامد خان صاحب جو پریزیڈنٹ ہیں پاکستان یونٹی فورم انٹرنیشنل کے، ان سے میں گزارش کرتا ہوں کہ آپ ادھر آ رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ بہت شکریہ میرے ساتھ جو صحافی بھائی آئے ہیں یہاں پر اس اہم ترین پریس کانفرنس کو کوریج دینے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ بحیثیت چیئرمین پاکستان یونٹی فورم انٹرنیشنل ہمارا پیغام جو ہے وہ پاکستانی جتنے بھی پوری دنیا میں جہاں بھی بستے ہیں ان کی مذہبی یا سیاسی وابستگیوں سے بالائے طاق ہو کر ان کو متحد کرنا ہے، یونٹی کا پیغام دینا ہے، اور موجودہ جو ملکی پاکستان کے حالات ہیں جہاں پر بہت سارے معاملات ہیں وہیں پر جو سیاسی پولرائزیشن ہے اس کا خاتمہ تو بڑا ضروری ہے ہی، اس کے ساتھ موجودہ حالات میں جس طرح اظہر صدیق صاحب نے بھی کہا کہ ہم تمام پاکستانی بڑے شدید اضطراب میں ہیں خواجہ آصف صاحب کے اس بیان کی، توہین آمیز بیان کے اوپر جو انہوں نے پاکستانیوں کے بارے میں دیا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ نہ صرف پرائم منسٹر آف پاکستان کو اس کو کنڈیم کرنا چاہیے بلکہ خواجہ آصف صاحب سے استعفے کا خود پرائم منسٹر کو ہی اس کی ڈیمانڈ کرنی چاہیے کہ بحیثیت پاکستانی یہ 80 لاکھ سے 1 کروڑ پاکستانیوں کی توہین ہوئی ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ ہم بحیثیت پاکستانی آج بھی پاکستان کے نظام عدل پر اعتماد رکھتے ہیں۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال صاحب اور ان کے جو فاضل جج ہیں ان سب کی ذمہ داری ہے کہ وہ آرمی کورٹس کے حوالے سے جو بھی آئین اور قانون پر مبنی فیصلہ ہے وہ دیں، اور پاکستان یونٹی فورم جو بھی آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ ہوگا اس کی حمایت ضرور کرے گا۔ تاریخی طور پر ملٹری کورٹس بنی، ان کی وجوہات تھیں اور اس کے اندر ان کو باقاعدہ قانونی طور پر حیثیت دی گئی، اور اسی حوالے سے ہم کسی بھی حالت میں 9 مئی کے جو اصل مجرمان ہیں ان کی کسی بھی صورت میں حمایت نہیں کی جا سکتی بلکہ ان کو قرار واقعی سزا دینی چاہیے۔ وہیں پر جو انگریزی میں لفظ ہے کولیٹرل ڈیمیج، یعنی گھی کے ساتھ گھی نہیں پسنا چاہیے، اور 9 مئی کے واقعات کے جو اثر ہے وہ ان بے گناہ لوگوں تک نہیں پہنچنا چاہیے جن کے لیے ہم آواز اٹھانا چاہتے ہیں۔ اور آخر میں 2 باتیں رہ گئیں، ایک تو یہ کہ عمران ریاض صاحب کی گمشدگی سے نہ صرف صحافی حلقے، بین الاقوامی صحافی تنظیمیں
اس کے ساتھ ساتھ ہیومن رائٹ آرگنائزیشنز اور تمام پاکستانی جو ہیں وہ پریشانی کا شکار ہیں، اور یہ حکومت وقت کی اور مقتدر حلقوں کی ذمہ داری ہے کہ عمران ریاض صاحب کو فوری طور پر بازیاب کیا جائے، صحیح سلامت ان کو جو ہے وہ سامنے لایا جائے، اور عدالتی کارروائی جو بھی ہے وہ اس کا ان کو سامنا کرنے پر مجبور کیا جائے، اس میں کوئی مسئلہ نہیں۔ اور الیکشن کی جہاں تک بات ہے، میرا خیال یہ ہے کہ تمام سیاسی جماعتیں، پاکستان کی تمام سیاسی قوتیں، چاہے وہ پی ڈی ایم ہو، پیپلز پارٹی ہو، یا نئی سیاسی قوتیں ہوں، یا تحریک انصاف ہو، میرا خیال یہ ہے کہ جمہوریت کا تسلسل جو ہے اس پر تمام جماعتیں متفق ہیں، متفق ہوں گی، چاہے الیکشن 90 دن کی نگران حکومت میں ہوں یا 60 دن کی نگران حکومت میں ہوں، الیکشن ہی پاکستان میں تمام مسائل کا حل ہے۔ اور بار بار میں کہتا آ رہا ہوں کہ پاکستان کا جو بدترین معاشی بحران ہے اس کا واحد حل جو ہے وہ سیاسی استحکام ہے۔ سیاسی استحکام جو ہے وہ انصاف کی ڈیلیوری سے، یعنی انصاف کو پہنچانے سے جڑا ہوتا ہے۔ معاشی استحکام حاصل کرنے کے لیے سیاسی استحکام اور انصاف کا مہیا ہونا بہت ضروری ہے۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ، اور پھر ایک بار کہوں گا کہ پاکستان میں یونٹی کا پیغام پہنچانا آج وقت کی اہمیت ہے۔ اچھا جی، میں بس یہ اوورسیز گلوبل فاؤنڈیشن انٹرنیشنل اور یو کے کا پریزیڈنٹ ہوں، اس حیثیت سے میں بھی خواجہ آصف صاحب کا جو بیان تھا اس کے حوالے سے بات کرنا چاہتا ہوں۔ سب سے پہلے جب سے یہ گورنمنٹ، یہ امپورٹڈ حکومت، یہ فاشسٹ حکومت اور یہ جب سے آئی ہے، اس میں سب سے پہلے اوورسیز کے ووٹ کے رائٹ کے اوپر انہوں نے ڈاکہ ڈالا۔ اوورسیز کے ووٹ کے رائٹ کو ختم کیا گیا۔ ان کو اوورسیز کے جو نوٹ ہیں بڑے اچھے لگتے ہیں، لیکن اوورسیز کا جو ووٹ کا حق ہے وہ اس سے محروم کر دیا گیا۔ اور اس کے بعد ابھی ان کا جو بنیادی ایجنڈا ہے یہ ہے کہ یہ اوورسیز کے لوگ کو یہ پسند اس لیے نہیں کرتے کہ اوورسیز کے لوگ باشعور ہیں، ان کو اپنے حقوق کا پتہ ہے، اسی لیے وہ بار بار ان کی یہ کوشش ہے کہ ان کو ان کے حق سے محروم رکھا جائے۔ ان کو اسی طرح پاکستان کی بہتری کے حوالے سے، پاکستان کی معیشت کے حوالے سے، پاکستان کے صحت کے نظام کے حوالے سے، پاکستان کے تعلیم کے نظام کے حوالے سے یہ کوئی اپنا کردار ادا نہ کر سکے۔ تو میں خواجہ جو آصف صاحب کا جو بیان ہے وہ انتہائی، میں ان کی بات ان کو کہوں گا کہ کوئی شرم ہوتی ہے، کوئی حیا ہوتی ہے، تو آپ تو اتنے بے شرم ہو گئے ہیں کہ آپ کو ابھی اوورسیز جو پوری دنیا میں محنت مزدوری کر کے آپ پاکستان میں اپنا زرعی موازنہ بھیجتے ہیں، آپ اوورسیز آپ ہمیشہ 70 سال سے اسی طرح ہی پاکستان کے ساتھ اوورسیز کے ساتھ کھلواڑ ہوتا رہا۔ آج تک کسی نے بھی اوورسیز کے ووٹ کا رائٹ اور اوورسیز کے حقوق نہیں دیے۔ ہم یہ سمجھتے ہیں، ہمارا مطالبہ ہے بصیرت اوورسیز پاکستانی، ہمیں ووٹ کا حق بھی ملنا چاہیے، اس کے بعد اوورسیز ووٹ ڈالنے کا بھی یہاں انتظام کیا جائے۔ اس کے علاوہ اب میں مجھ سے بات کے لیے میری گزارش ہوگی ربینہ اقبال صاحب جو موومنٹ ایکشن فورم کی یہاں پریزیڈنٹ ہیں، وہ بھی اپنی بات کو کر سکیں۔ اس کے بعد ہم سوال جواب کا سلسلہ شروع کریں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پاس وہ الفاظ نہیں ہیں کہ جس سے جو بیان دیا گیا اوورسیز کے متعلق کہ کوئی ایسے الفاظ جو میں استعمال کر سکوں کہ میتیں دفنانے کے لیے پاکستان آتے ہیں، سوری تم سے ہم ادھر ہی دفن کرتے ہیں، کیونکہ ہم ادھر رہتے ہیں اور ہم اپنے بڑوں کو بھی ادھر ہی ہماری قبریں ہیں۔ ہم پاکستان ان کو دفنانے نہیں جاتے، ہم پاکستان کی ترقی کی بات کرتے ہیں، ہم پاکستان کی خوشحالی کی بات کرتے ہیں، ہم پاکستان کے آگے لے کے جانے کی بات کرتے ہیں، ہم پاکستان کو محفوظ دیکھنا چاہتے ہیں، اور ہماری اوورسیز کی حیثیت سے کوئی اور اس قسم کا کنسرن نہیں ہے۔ ہم پاکستان سے، پاکستان میں رہنے والوں سے زیادہ پیار کرتے ہیں، اور جس کی سزا ہمیں وقتاً فوقتاً اس طرح کے بیان بازی کر کے دی جاتی ہے، جس سے ہمارے دلوں کو انتہائی تکلیف پہنچتی ہے کہ ہم کئی دن سوچتے رہتے ہیں کہ ہمارے سے کہاں پہ غلطی ہوئی ہے جس کی ہمیں یہ سزا دی جا رہی ہے۔ ہم ڈبل کام کرتے ہیں اور وہ سرمایہ پاکستان بھیجتے ہیں، وہاں پہ اسپینڈ کرتے ہیں، اور یہاں پہ بھی ہم اپنے خرچہ اٹھاتے ہیں، تو ہماری ڈبل ہے، محنت مشقت پاکستان میں رہنے والوں سے زیادہ ہے، اور ہماری کنٹریبیوشن وہ زیادہ ہے۔
تو اس لیے مہربانی سے سوچ سمجھ کر الفاظ کا چناؤ کیا جائے اور کوئی ایسی بات کرنے سے پرہیز کیا جائے کہ اوورسیز ہر وقت رٹا لگانے کی بجائے پاکستان کے حالات کی طرف دیکھیں. بے شمار عورتوں میں ہر جو ہے مہذب معاشرہ وہ اجازت دیتا ہے کہ آپ بولیں لکھیں پڑھیں, لیکن پابندی کی کوئی بات نہیں ہے اتنی. لیکن پاکستان میں جو آج کل ہیومن رائٹس کی ہمیں کہا جا رہا ہے جی آپ ہیومن رائٹس, ہم کیا کر رہے ہیں ہیومن رائٹس کے؟ لیڈیز کو آپ نے پکڑا ہوا ہے, بچوں کو آپ لوگوں نے پکڑا ہوا ہے, بوڑھوں کے اوپر آپ تشدد کر رہے ہیں, لوگ جنازے پہ جاتے ہیں وہاں سے پکڑ کے آپ کی گورنمنٹ لے آتی ہے. اور ہم تو صرف اپنی آواز بلند کر سکتے ہیں, ہم ان کے رائٹ کے, کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ یہ غلط چیزیں ہیں. ان لوگوں کو بیچاروں کو نہیں پتہ, کچھ لوگوں کو کہ یہ غلط ہے. میں نے اپنے کزن کو فون کیا, جنازے سے پکڑ کے ان کو لے آئے, بتائیں کہ ان کا کیا قصور ہے, بزرگوں کا کیا قصور ہے. اس لیے کہ انہوں نے اپنی ساری محنت پاکستان کے لیے کی ہوئی ہے, اپنا سارا ٹائم پاکستان کی ترقی کے لیے اسپینڈ کیا ہوا ہے. تو یہ کس قسم کا انصاف ہے, کس قسم کا جو ہے جمہوریت ہے, کس قسم کا معاشرہ ہے جہاں بچوں بوڑھوں بڑوں کسوں کا بھی خیال نہیں کیا جا رہا. تو ہم شدید الفاظ میں اس کی کرتے ہیں. اور الیکشن کے حوالے سے ہمارا ہے کہ جتنی جلدی ہو سکے, کیونکہ الیکشن ہی واحد حل ہے جو پاکستان کو آگے کی طرف لے کے جائے گا. اور ملٹری کورٹس کے حوالے سے جو خبریں آ رہی ہیں یہ ایسا ہے کیونکہ پاکستان ایک جمہوری ملک ہے. جمہوریت میں ایسے نہیں ہوتا کہ ملٹری کورٹس, یہ تو اس وقت کی ضرورت کے مطابق بنائی گئی تھی جو صرف 2 سال کے لیے تھی, جو اس وقت کا ختم ہو چکا ہوا ہے. تو اگر آپ نے ٹھیک ہے 9 مئی کو ہم پرزور اچھا واقعہ نہیں ہے, نہ ہی اس کو اچھے لفظوں میں یاد کیا جائے گا, نہ ہی ان فیوچر اس کو اچھے لفظوں میں کہا جائے گا. لیکن جن لوگوں کا ہے, جن کو اس میں ایشو ہے, ان کو پکڑیں, لیکن ان کا ٹرائل کورٹس میں ہونا چاہیے. سپریم کورٹ ہے, ہائی کورٹس ہیں, نیچے کی کورٹس ہیں, ادھر ان کا ٹرائل ہونا چاہیے. اس کے ساتھ ہی میں اپنی بات ختم کروں گی. اور ہم امید کرتے ہیں کہ پاکستان کی ہر قسم کی جو ہے اس کو ختم کیا جائے اور اس کو آگے کی طرف لے کے جانے کا سوچا جائے. اچھا, صرف 2 باتیں ابھی بٹ صاحب سے بھی باقی لوگوں سے بھی مشاورت ہوئی ہے, اور وہ 2 چیزوں کا اعلان بڑا ضروری ہے. ایک تو ڈیفامیشن کا کہہ دیا خواجہ آصف کے اگینسٹ, ڈیفامیشن کی پروسیڈنگ حد کے عزت کے حوالے سے وہ انشاءاللہ نوٹس بھی دیا جائے گا, اور ان کے خلاف یہاں جو فورم کے سب لوگ ہیں ہم سب کا کنسنسس ہے, جی سب کا کنسنسس ہے 100%. اسی طرح دوسرا جو ہے نا, ان سب کی طرف سے اوورسیز کے ووٹ کے حوالے سے باقاعدہ جو ہے ووٹ کے کانٹیکس میں بھی پٹیشن ایک علیحدہ دائر کی جائے گی. ان سب فورم کے کانٹیکس میں وہ ایک علیحدہ پٹیشن, تاکہ ووٹ حق دیا جائے اور ووٹ کے اس کے مطابق ووٹ ڈالنے کا رائٹ بھی فراہم کیا جائے. تیسری جو بات ہے, ان کی سب کی طرف سے پیمرا کو اور باقی اداروں کو بھی لکھا جائے گا کہ ملک کے سب سے بڑے لیڈر نام ان کا لے لے منع ہے نا, پابندی لگی ہوئی ہے نا جی, بس میں ہاں کر سکتے ہیں اس کے حوالے سے کہ وہ فل فورس پابندی اٹھائی جائے. ہر ایک کو حق ہے, آرٹیکل 1919 کے حوالے سے, اس حوالے سے بھی عدالتوں میں پہلے کہا جائے گا ان کو, اور اس کے بعد عدالتوں میں رجوع کیا جائے گا, تاکہ یہ سارے معاملات جتنے بھی ہیں یہ منطقی انجام کی طرف پہنچ جائیں. 3-4 یہ اعلان جو آپ کے سامنے کر دیے آنے والے دنوں میں ہوں گے. آپ نے جو کہا ہے کہ اگر الیکشن نہ ہوئے, یہ ڈیٹ انہوں نے جیسے مدت 13 اگست کو ختم ہو رہی ہے, تو وکلا تنظیموں کا آپ نے ذکر کیا, کیا سبھی وکلا تنظیمیں جو ہے وہ نکلیں گی اس کے لیے؟ جی میری بات ہوئی ہے. پاکستان میں آپ کو پتہ ہے فوجی عدالتوں کو وکلا قبول نہیں کرتے ہیں, اور میجورٹی کے وکلا نے یہی فیصلہ ہے. اسی طرح چونکہ پہلا الیکشن میں ہی کر سکے, ہم آئین پاکستان کے تحفظ کی بات کرتے ہیں. 90 دن کا الیکشن کہا گیا ہے, 13 اگست کو اسمبلیاں کی میعاد ختم ہو جانی ہے, اور 60 دنوں کے اندر اندر الیکشن ہے. اگر اس اسمبلیوں کی میعاد کو بڑھانے کی کوشش کی گئی, اس کا بھی بھرپور عدالتوں میں دفاع لڑا جائے گا. اور وکلا جو ہے اس حوالے سے اگر کوئی تحریک اس حوالے سے چلانی پڑی کہ اس ملک میں الیکشن کا پروسیس ہوگا تو آگے چلیں گے, وہ وکلا بھی تحریک میں, میری جو مشاورت ہوئی ہے وہ تحریک آگے پھر چلے گی. حضرت صاحب, آپ نے ملٹری کورٹس کی بات کی ہے, پی ٹی آئی جماعت ریگولر کر رہی ہے, لیکن پی ٹی آئی کے دور میں 24 سے 26 لوگوں کے ملٹری ٹرائل ہوئے ہیں, اس پر آپ کیا کہیں؟ اچھا دیکھیے, میں نے جو کہ بڑی باریکی سے, ایک تو بات ہے کہ اے پی ایس کا واقعہ ہوا تھا, اور اے پی ایس کے واقعے کو کانٹیکس میں سامنے رکھ کے پھر بات ہے آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کے حوالے سے.
यहाँ हम समझते हैं कि फ़र्ज़ करें आप मिलिट्री कोर्ट में ले जाना भी चाहते हैं, ये केस ज़रा एक यूनिक नेचर का है कि एक सियासी केस है, सियासी तौर पर जिन लोगों ने ये किया है उनको कानून के मुताबिक सज़ा दी जाए। यानी यहाँ किसी की ये कहा जाए कि उन्होंने कोई गद्दारी की है, कोई ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की वायलेशन की है, वो हम समझते हैं ऐसी बात नहीं है। इसका एक और हल भी है कि मुतल्लिका अदालतों के अंदर बाकायदा ट्रायल शुरू किया जाए, टेरिस कोर्टों के अंदर, वहाँ एविडेंस आ जाए सारी। जब एविडेंस सारी आ जाएगी जो सजेस्ट करेगी कि आपने ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की वायलेशन की है या आपने कोई और काम किया है, तो उसके मुताबिक उन अदालतों में ट्रांसफ़र भी हो सकते हैं केस। लेकिन अभी तक जो जिस तरीके से ये काम चल रहा है, सुनने में तो ये आ रहा है कि शायद कोई फौजी अदालतों में सजाएं भी हुई, हमारे पास कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, सुनने में ये चीज़ें सारी आ रही हैं। और इसलिए हम समझते हैं उन केसेस में और इन केसेस में फ़र्क है। बहरहाल बात बड़ी वाज़ेह है कि मिलिट्री कोर्टों के हवाले से जब आपने दहशतगर्दी के कवानीन बना दिए हैं उसके मुताबिक ट्रायल होना चाहिए। और मिलिट्री कोर्टों के हवाले से मैं नहीं समझता कि ये मौके की नज़ाकत के हवाले से ये कोई ऐसा मामला है। और आपने देख लिया कि गुलबशन यादव के केस में भी हमें कितनी सुबकी हुई, हालांकि हर चीज़ राइट टू फेयर ट्रायल सारी बातें हुई हैं, और वहाँ भी देखें अपील फराहम करना पड़ी हमें, और अभी तक वो देखें कुछ नहीं हो सका, वो मामला स्टे पड़ा हुआ है। बजाय ये कि उसको जल्दी ट्रायल ख़त्म होता या जल्दी चीज़ों की तरफ आती, वो मामला भी उलझा हुआ। सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो फुल बेंच इस वक्त इस मामले की तहकीकात कर रहा है उस पर आप क्या समझते हैं कि सुप्रीम कोर्ट क्या अवामी मामलों के मुताबिक फैसला देगी? देखिए मैं तो हमसे तो आईनी और कानूनी तौर पर है, अवामी दबंगे अपनी जगह पर मौजूद है। आईने पाकिस्तान में आर्टिकल 10 है, राइट टू फेयर ट्रायल, ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ, क्योंकि वहाँ अपील का फोरम जो है वो हर एक को पता है कि वो ये नहीं है। अमूमन होता क्या, आज भी देखिए हम जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब के ट्रायल को जुडिशल मर्डर कहते हैं, उसमें एक अपील का हक ले लिया गया था, यानी आम अदालत से उठाकर हाई कोर्ट केस लाया गया था और हाई कोर्ट में ट्रायल किया गया और सिर्फ एक अपील का हक था। तो यहाँ भी टेरिस कोर्ट में ट्रायल हो, उसके बाद आपके पास अपील का हक हाई कोर्ट का है, फिर सुप्रीम कोर्ट का, दो हक आपके पास अपील के होते हैं, और सदर का अपने तौर पर अपनी जगह पर मौजूद है। तो ये वाली जो रवायत है, ये मैं समझता हूँ कि ये वाला मामला जो है इसको बड़ा माइन्यूटली देखने की बात है। पूरी कौम में इस्तराबी कैफियत है, पाकिस्तान से बाहर भी इसको कोई अच्छी नज़रों से नहीं देखा जा रहा है इस मामले को। और मैं एक बात बता दूं आपको, पाकिस्तान को बहुत नुकसान हो गया है। तहरीके अदम एतमाद के बाद अगर इलेक्शन वक्त पे हो जाते तो शायद पाकिस्तान ये हालात ना देख रहा होता। और यहाँ एक और मुतालबा कर रहा हूँ मैं आपके सामने, अब इस सारे फसाद की जड़ इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को फिलवोज इस्तीफा दे देना चाहिए, घर चले जाना चाहिए। यानी आज जो फसाद की जड़ है वो इलेक्शन कमीशन है। अगर इलेक्शन वक्त पे हुए होते तो ये कभी काम ना होता, और अभी भी उन्होंने कुछ नहीं किया। अब सामने आ चुका है, और इन चीज़ों को सामने रखते हुए हमारी अगली डिमांड जो आपके सामने रख दी है कि इलेक्शन कमीशन को फौरी तौर पर मुस्तफ़ी हो जाना चाहिए। इस इलेक्शन कमीशन के नीचे ना तो साफ शफाफ इलेक्शन मुतवक्को हैं, और ना ही हम समझते हैं कि जो तरीक़ाकार अपनाया गया है उससे शफाफियत की बुनियाद आती है। मैं सिर्फ इसमें एक बात कहना चाहूँगा कि जो हम बात करते हैं ना कि 2 साल के लिए जब मिलिट्री कोर्ट्स बनाए गए, तो हमें ये याद रखना चाहिए कि उन मिलिट्री कोर्ट्स के ख़िलाफ़ भी पेशावर हाई कोर्ट ने और दूसरे 2 जजेस ने फ़ैसला उस वक्त भी दिया था। दूसरी बात यह है कि उसके बाद उनमें से बहुत सौ को सज़ाएँ हुई, तो वो जब अपील में गए, हाँ जी, और फिर उसके बाद जब आईनी तरमीम के बावजूद फिर उसके बाद जो वो सज़ाएँ हुई, बहुत सारों की सज़ाएँ जो हैं वो कोर्ट ने रिव्यू में रिजेक्ट भी की गई। सो इस हवाले से पाकिस्तान में ज़रूरत इस बात की है कि प्रोसिक्यूशन के अमल को बेहतरीन ताकतवर किया जाए, ताकि चाहे मिलिट्री कोर्ट हो या सिविल कोर्ट हो, प्रोसिक्यूशन के निज़ाम को मजबूत करने की ज़रूरत है ताकि सही और फौरी इंसाफ मिले। दैट इज़ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग। हाँ जी, ये जो फैसला अदालत में जो कानून पास हुआ है जिसके मुताबिक पता चला है कि नवाज शरीफ भी जाके उनकी नाअहली भी ख़त्म हो सकती है, इस हवाले से आप क्या कहेंगे? क्या पार्लियामेंट में फेयर ट्रायल में जो फेयर? अच्छा, बड़ा ज़बरदस्त सवाल आपने उठाया है। ये बड़ी ज़बरदस्त बात है कि ये जो कुछ सारा कुछ किया जा रहा है, देखिए ये अब कितनी कोशिश है। पहले आर्टिकल 184(3) के हवाले से तरमीम की गई, फिर जजमेंट रिव्यू के हवाले से तरमीम की गई, और ये सिर्फ नवाज शरीफ को बचाने के लिए हो रहा है। फिर अब
सेक्शन इलेक्शन एक्ट के अंदर तरमीम की गई, लेकिन मैं आपको बताता चलूं कि नवाज शरीफ को 62(1)(f) में अहलियत के आर्टिकल में डिस्क्वालीफाई किया सादक और अमीन होने की वजह से। और जब तक वो आइन में तरमीम नहीं होती है वो अहलियत के मामला तो ख़त्म नहीं हो सकते हैं। नाहली आर्टिकल 63 के अंदर है और जो आइन ने दी हुई है उसके मुताबिक आइन में तरमीम किए बगैर जो है ना नवाज शरीफ की नाहलियत ख़त्म नहीं की जा सकती है। और एक जो बड़ी ज़बरदस्त बात है कि नवाज शरीफ की एक और नाहलियत, 2 नाहलियाँ और हैं, वो एवनफील्ड और अल-अज़ीज़िया में सजाएं हुई हैं। एक में 10 साल सजा हुई है, एक में 7 साल सजा हुई है। और नैब कानून के सेक्शन 15 के तहत वो नाहली 10 साल के लिए है। तो नवाज शरीफ की नाहली अगले 10 साल के लिए भी है। और अभी उससे अगर बचना है तो पाकिस्तान आना होगा। और ये जो कहा जा रहा है कि जनाब घर जेल बना दी जाएगी, ऐसा रहेगा, सजा याफ्ता आदमी के लिए सब जेलें नहीं बना करती, ना उनके घर को जेलों में कन्वर्ट किया जा सकता है। वो अडियाला जेल में जाना पड़ेगा, अगर इस्लामाबाद हाई कोर्ट बरी कर दे तो आप बरी हो जाएंगे, लेकिन आपको जाना पड़ेगा जेल के अंदर। पता चला कि उन्होंने शहबाज शरीफ ने आज की खबर में इन्हें भेजी है, वो कह रहे हैं कि शहबाज शरीफ ने इसके लिए वकला का पैनल भी तरतीब दे दिया है। उन्होंने कहा है कि इस नाहली को चैलेंज करेंगे। अब देखिए बात फिर वही आ गई है कि ये नाहली जो है ना चैलेंज करने का प्रोसेस खत्म हो चुका है। मैं फिर बताता चलूँ, उसमें नजरसानी खारिज हो चुकी है। नवाज शरीफ के केस में 62(1)(f) के हवाले से नजरसानी खारिज हो चुकी है। उनके नजरसानी करने से कोई फर्क नहीं पड़ता है। असल में वो इंतजार कर रहे हैं उस वक्त की सुप्रीम कोर्ट का, कि उस तरह की सुप्रीम कोर्ट का जो हुदैबिया जैसे केसों में फ़ायदा दे सके, या हुदैबिया 1 हुआ था, हुदैबिया को 2 हो सके। लेकिन मैं नहीं समझता, बड़ा कम रास्ता है उनके पास। आइन और कानून की पासदारी करनी चाहिए। और एक बात बड़ी वाज़ेह है कि सादक और अमीन का मतलब है सच्चा होना। आप बरतानिया में बैठे हैं, यानी आपके पास इतनी मिसालें मौजूद है, मामूली सी गलती के ऊपर घरों जाना पड़ गया। और यहाँ हमने देखा और बेवकूफ़ बनाने की कोशिश की, अकामा के हवाले से तनख्वाह नहीं दी थी, डिक्लेयर की थी। और जो आदमी झूठ बोलता है उसको पार्लियामेंट में रहने का हक नहीं है। और जब तक उसे वो माफ़ी नहीं मांगता या माफ़ी नहीं होती उसको, या आपकी पार्लियामेंट तरमीम नहीं करती है आइन के अंदर, उनकी नाहली ख़त्म नहीं हो सकती। बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच।